Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our course, Understand Quran and Salah the Easy Way. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آؤ قرآن اور نماز سمجھیں آسان طریقے سے اس کے پہلے سبق کے لیے میں آپ کا استقبال کرتا ہوں سب سے پہلے میں کہوں گا جزاکم اللہ خیر ان سب لوگوں کے لیے جنہوں نے اس کا انتظام کیا آپ تک پہنچانے کا اور مبارک ان سب کے لیے جو اس پروگرام کو سیکھیں گے اس لیے کہ قرآن کا سیکھنا اور سکھانا مبارک ترین کام ہے ایک اہم وضاحت کر دوں میں آگے چلنے سے پہلے کہ اس میں جو کچھ میں نے سیکھا ہے الحمدللہ علماء کرام سے سیکھا ہے اور اس کو عوام الناس تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں انشاءاللہ آپ اس میں ایسی کوئی چیز نہیں دیکھیں گے جو ہٹ کے ہو یا غلط راستے پر ہو انشاءاللہ فرق صرف سٹائل کا ہے اس میں ہم نے عربی گرامر کی جو کتابیں پبلش ہوئی ہیں ہندوستان و پاکستان و امریکہ انگلینڈ میں جو کچھ حاصل کر سکا ہوں میں اس کو ریویو کیا ہے جو ٹیچنگ ماڈلز ہیں اس کو دیکھا ہے انٹریکٹیو ہیں یا لیکچرنگ سٹائل ہے کون سا ایفیکٹیو ہوگا اور سیکنڈ لینگویج لرننگ ٹولز جو ہیں خاص کر انگلش کو سکھانے کے اس کو ہم کس طرح قرآن سیکھنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اس کو استعمال کیا ہے اور اسی طرح برین پر اور تھنکنگ پر اور NLP پر ان ساری ریسرچز کو جتنا ہو سکا اس کورس کو پڑھانے میں استعمال کرنے کی کوشش کی ہے انگلش کا ایک مقولہ ہے اف یو فیل ٹو پلان وی پلان ٹو فیل تو پہلی چیز جو ہم کو چاہیے کسی بھی کام کرنے کے لیے وہ ہے کہ پلان بنانا چاہیے ہم کو قرآن سمجھنا ہے تو دیکھنا ہے کہ کتنے الفاظ ہیں اور ہمارا دماغ کس رفتار سے نئے الفاظ کو سیکھتا ہے کتنے دن لگیں گے اس لحاظ سے ہم کیلکولیٹ کر سکتے ہیں حافظی مدنی مصحف کے جو مصحف حافظی مصحف ہے جس کو حفاظ استعمال کرتے ہیں اس کے تقریباً 600 صفحات ہیں اس کے کتنے صفحات ہیں 600 صفحات ہیں اور ہر صفحے پر 15 سطور آتی ہیں ہر صفحے پر 15 سطریں ہوتی ہیں اور ہر سطر میں 9 الفاظ ہوتے ہیں اوسطاً تو ایک صفحے پر کتنے الفاظ ہوئے 15 × 9 135 ہم اس کو راؤنڈ کر رہے ہیں 130 راؤنڈ فگر 130 ہر صفحے پر قرآن کریم کے اوسطاً 130 الفاظ ہیں 600 صفحات 130 الفاظ ہر صفحے پر تو ٹوٹل الفاظ کتنے ہوئے 78,000 اوسطاً قرآن کریم یعنی تقریباً قرآن کریم میں 78,000 الفاظ ہیں تقریباً 78,000 الفاظ ہیں لیکن اگر ریپیٹیشن کو نکال دیا جائے اس میں سے تو یہ الفاظ گھٹ کر صرف 17,000 رہ جاتے ہیں 78,000 میں سے 17,000 یعنی اوسطاً ہر لفظ 4 بار ریپیٹ ہوا ہے اگر آپ علم الصرف کے یا علم التصریف کے قواعد سیکھ لیں مثلاً علیمہ اگر آپ کو معلوم ہو اس نے جانا تو یعلمون تعلمون علمہ تعلمہ یہ اگر سیکھ لیں آپ تو یہ 17,000 الفاظ گھٹ کر صرف 4,500 رہ جاتے ہیں صرف 4,500 17,000 سے گھٹ کر صرف 4,500 ویسے دلچسپ بات یہ ہے کہ قرآن کریم میں مادے صرف 1,850 ہیں لیکن ہم غیر عربوں کو مادے جاننا کافی نہیں ہے اس لیے کہ ایک مادہ علیمہ ہے اسی لفظ سے علمہ بنا ہے تعلمہ بنا ہے علمہ کا مطلب ہے سکھایا تعلمہ کا مطلب سیکھا ظاہر ہے کہ دونوں اپوزٹ ہو گئے لیکن مادہ وہی ہے اسی لیے ہم غیر عربوں کو 4,500 الفاظ سیکھنے کی ضرورت ہے قرآن کریم سمجھنے کے لیے اگر انسان روزانہ 15 یاد کرے تو 300 دن میں 15 الفاظ کے معنی یاد کرے تو 300 دن میں سیکھ سکتا ہے لیکن یہ نسبتاً مشکل ہے ہم اس سے آپ کا آسان طریقہ بتاتے ہیں قرآن ہدل للناس ہے سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے اس لیے اس کو آسان ہونا چاہیے اس لیے کہ سارے انسان جب اس کو جاننا چاہیں گے تو اس کو بآسانی سمجھ سکیں اس لیے آسان ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ نے یقیناً اس کو آسان کیا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ
ہم نے یقیناً اس قرآن کو آسان کیا ہے. کس لیے آسان کیا ہے؟ ذکر کے لیے آسان کیا ہے. اس لیے ہماری زبان پر کبھی یہ چیز نہیں آنی چاہیے کہ قرآن مشکل ہے. کیا ہم قرآن کو جھٹلانے والے بنیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن آسان کہا ہے, آٹومیٹک نہیں کہا ہے. کچھ کریں گے ہم تو اللہ تعالیٰ ضرور دروازے کھولے گا. ہم چل کر آئیں گے, اللہ تعالیٰ دوڑ کر آئے گا. یہ آسانی بڑی عجیب ہے, سبحان اللہ. اگر آپ سورہ فاتحہ کے الفاظ سیکھ لیں, صرف سورہ فاتحہ کے الفاظ, تو قرآن کریم میں سورہ فاتحہ کے الفاظ 7,500 بار آئے ہیں. 7,500 بار, 10%, یعنی قرآن کا ہر 10واں لفظ سورہ فاتحہ سے. سورہ فاتحہ کے علاوہ اگر آپ صرف 6 سورتیں سیکھ لیں, مثلا سورہ عصر و نصر و کافرون و اخلاص فلق اور ناس اور تشہد و درود اور رکوع سجود کی تسبیح, یعنی نماز سے متعلقہ الفاظ, تقریباً 125 الفاظ, یہ الفاظ قرآن کریم میں 40,000 بار آتے ہیں. 50% قرآنی الفاظ, یعنی قرآن کا ہر دوسرا لفظ اذکار نماز سے, سبحان اللہ. صرف آپ نماز سمجھ لیں تو ہر دوسرا لفظ اوسطاً نماز سے ہی آئے گا. اور یہی ہمارا شارٹ کورس 1 ہے جو آپ کو ہم سکھائیں گے, 9 گھنٹے 10 گھنٹے کا, جس میں آپ 125 الفاظ سیکھیں گے, نماز بھی سیکھیں گے, اور 125 الفاظ جو 40,000 بار آتے ہیں. مزید اذکار اگر آپ سیکھ لیں, آخری 12 سورتیں اور دعائیں وغیرہ, تو مزید 125 سیکھ لیں گے, جو ٹوٹل مل کر 55,000 بنتے ہیں, 1 اور 2. ان کورسز کے بعد پہلے پارے میں صرف 20 نئے الفاظ رہ جائیں گے. پہلے پارے میں صرف 20 نئے الفاظ رہ جائیں گے ہر صفحے پر, اور دوسرے سے پانچویں پارے تک ہر صفحے پر صرف 12 نئے الفاظ رہ جائیں گے, اور 6 سے 28 تک صرف 6 نئے الفاظ رہ جائیں گے ہر صفحے پر. اتنا آسان ہے قرآن کریم پر. یاد رکھیے, ہر صفحے پر ٹوٹل الفاظ کتنے ہیں؟ 130. 130 الفاظ میں سے پارے نمبر 6 سے 28 تک صرف 6 نئے الفاظ ہیں, اور 29 اور 30 میں 12 نئے الفاظ. چونکہ 29 اور 30 میں تھوڑے ماشاءاللہ صورتیں بہت ہی رچ ہیں, بہت چیلنجنگ صورتیں اللہ تعالیٰ نے اتاری ہیں. تو یہ گراف آپ کو بتاتا ہے, جو نیچے ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9, یہ ساری صورتیں, سوری پاروں کے نمبر ہیں. اور آپ جو دیکھ رہے ہیں 12 6 12, یعنی نئے الفاظ ہر صفحے پر ان پاروں میں. آپ جیسے جانتے ہیں ہر صفحے پر 130 الفاظ ہیں. اگر نئے الفاظ 20 15 10 ہوں, تو دہرائے جانے والے الفاظ وہ 100 سے زیادہ ہیں. تو آپ کو دہرایا جانا, یعنی ہر صفحے پر ریویژن کا بھرپور موقع ملتا ہے. تو قرآن سیکھنا ہے تو ماحول بنائیے 7 مختصر ہوم ورک سے. یہ ہوم ورکس جو ہے آپ کو ماحول بنانے میں بڑی مدد دیں گے. 2 تلاوت کے, یعنی چلتے پھرتے آپ جو بھی قرآن یاد ہو, کم از کم 5 منٹ تلاوت کیجئے, اور کم از کم 5 منٹ دیکھ کر قرآن کریم سے تلاوت کیجئے. 2 تلاوت کے ہوم ورکس ہوئے. 2 اسٹڈی کے, یعنی یہ شارٹ کورس کی نوٹس آپ ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لے سکتے ہیں, www.understandquran.com. اس سے کم از کم روزانہ 10 منٹ مطالعہ کیجئے, اور اس کا الفاظ معنی کا شیٹ بھی ہے, صرف ایک شیٹ, اس سے کم از کم 10 سیکنڈ ہی صحیح مختلف اوقات میں دیکھا کیجئے. یہ 2 تلاوت کے ہوئے, 2 مطالعے کے ہوئے. اب ایک سننے کا ہے. پورا شارٹ کورس جو ہے 60 منٹ میں ریکارڈ کیا گیا, MP3 میں آپ ڈاؤن لوڈ کر کے سن سکتے ہیں. سننے کا ہوم ورک, سنانے کا ہوم ورک, اور دعا کرنے کا اپنے لیے اور دوسروں کے لیے, رب زدنی علما, جیسا کہ ہم آگے دیکھیں. تو مسئلہ وقت کا ہے, محنت کا نہیں, سوچ کا ہے. اس کو زندگی کا حصہ بنائیے, انشاءاللہ بآسانی آپ سیکھیں گے. قرآن کریم سیکھنے کے لیے صرف 200 گھنٹے چاہیے. 200 گھنٹے میں انشاءاللہ آپ یہ قرآن سیکھ سکتے ہیں. 20 گھنٹے 2 شارٹ کورس کے, اور اس کے بعد 6 6 گھنٹے میں 1 پارا. جلد سے جلد وقت لگائیے, جب سیکھنا ہی ہے تو پھر دیر کیوں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. ہم آتے ہیں کورس کے مقاصد کی طرف. یہ کورس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے لیے قرآن کا سمجھنا آسان ہو جائے, نماز کو اچھی طرح سے پڑھنے کی عادت ہو مؤثر طریقے سے, قرآن سمجھ کر بار بار تلاوت کرنے کا شوق پیدا ہو, قرآن سے انٹریکشن سمجھ میں آئے کہ زندگی میں ہم قرآن کو کس طرح لائیں گے, اور ٹیم ورک یا اجتماعیت کی اسپرٹ پیدا ہو.
قرآن فہمی اور زبان سیکھنا، اس میں تین اہم فرق ہیں ہمارے نزدیک۔ پہلی چیز یہ ہے کہ زبان جب آپ سیکھتے ہیں تو ریسپشن پر بھی کام کرنا پڑے گا آپ کو، پروڈکشن پر بھی۔ ریسپشن میں سننا ہے اور پڑھنا ہے، اور پروڈکشن میں بولنا ہے اور لکھنا ہے۔ قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو بولنے اور لکھنے کی فی الوقت ضرورت نہیں ہے، یا اس پر اتنی زیادہ زور دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بات، سب سے اہم بات یہ کہ ہم نماز سے شروع کرتے ہیں، کوئی اور چیز کیوں لیں؟ جب ایک مسلمان پانچوں نمازوں میں روزانہ ایک گھنٹہ لگاتا ہے تو ہم یہ کہیں گے کیوں نہ اس کو سیکھ لیں ہم۔ تو آج ہی سے کوشش کیجئے کہ ہر وہ چیز جو آپ کو عربی میں آتی ہو، خاص کر نمازوں کی، اس کا ایک ایک لفظ سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ اور یہ کورس ہر مسلمان، مرد، عورت، بوڑھے، بچے، جوان، سب کے لیے مفید ہے، اس لیے کہ سب لوگ نماز پڑھتے ہیں ماشاءاللہ۔ تیسرا فرق یہ ہے کہ ہم الفاظ و معانی پر زیادہ توجہ دیتے ہیں، اور یہ فطری طریقہ ہے۔ جیسے بچے سیکھتے ہیں، ہمارا بچہ پہلے کہے گا پانی، چھوٹا بچہ، پھر تھوڑے دن کے بعد کہے گا پانی لاؤ۔ اگر ہم اس سے کہیں گے بھائی دیکھو پانی اسم ہے اور لاؤ فعل ہے، اور اردو زبان میں اسم پہلے آتا ہے، فعل بعد میں آتا ہے، تو اس طرح تو وہ ڈر جائے گا اور ہو سکتا ہے اگلے پانچ سال اور بات کرنا بند کر دے۔ تیسری بات اس میں یہ ہے کہ شروع میں قواعد پر کمزور ہے، ورنہ لوگوں میں ڈر پیدا ہو جائے گا۔ یہ بات نہیں کہ ہم کو قواعد نہیں آتے، الحمدللہ قواعد آتے ہیں۔ مثلا یؤمنون کو لیجئے، یؤمنون کی صرفی تشریح جو ہے یہ غائب ہے، مذکر ہے، جمع ہے، محموز ہے، باب افعال سے ہے، اور اس کی نحوی تشریح ہے کہ فعل مضارع ہے، مرفوع ہے، بثبوت النون لأنه من الافعال خمسہ، وافعال خمسہ میں سے، اس کا واو جو نون سے پہلے والا ہے، واو ضمیر متصل ہے، فی محل رفع فعل۔ اس طرح اگر ہم پڑھائیں گے تو لوگ بھاگ جائیں گے۔ تو یہ مختصر تعارف ہوا اس کورس کا پہلے سبق میں۔ انشاءاللہ اب ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم گرامر کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Welcome to our course, Understand Quran and Salah, the easy way. Yaquluna they are.